بیٹے کی شادی کی، بہو گھر لائے، ابھی دو دن نہیں گزرے تھے، کاروبار میں نقصان ہو گیا یا گھر کا کوئی فرد فوت ہو گیا یا کوئی جانور مر گیا، تو کہا کہ یہ منحوس آئی ہے تو ہمارا یہ نقصان ہو گیا. اگر وہ نہ آئی ہوتی تو پھر یہ نقصان نہ ہوتا، پھر تم قیامت تک جینا تھا یا اس سے قبل تمہارے کبھی نقصان نہیں ہوئے؟ تمہارے گھر کے اندر بیٹیاں موجود ہیں، یہ بھی کل کسی کی بہو بنیں گے اور ان کا بھی کوئی نقصان ہو سکتا ہے اور یہ بھی منحوسا قرار دی جا سکتی ہے. پھر تان و تشنی کے تیر جو ہے وہ اس کے اوپر لگائے جانے لگے، کتنی زیادتی ہے، کتنا ظلم ہے، کسی کا دل توڑنا، کسی کا دل دکھانا، کسی کو منحوس قرار دے دینا. از خود تمہارے پاس کیا سند ہے؟ تمہیں الہام ہوا ہے؟ کیا حجت ہے، کیا دلیل ہے تمہارے پاس کہ کسی کو تم نے منحوس قرار دے دیا؟ کتنا مکار ہے انسان، اپنی بد اعمالیوں کو، اپنی نیت کے کھوٹ کو، اپنی نیت کی کوتاہیوں کو، اپنی سستیوں کو، اپنے عمل کی کمیوں کو دوسرے کے اوپر مڑ دیتا ہے. کاروبار تو نے صحیح نہیں کیا، نقصان ہو گیا، صبح 12 بجے اٹھ کے تو گھر سے جا رہا ہے اور نقصان ہو گیا. تو نے 2 نمبر مال بیچا، آج پکڑا گیا اور نقصان ہو گیا. تم نے ٹیکس نہیں دیا، تم نے زکات نہیں دی، تم نے دروازے پہ کھڑے ہوئے سائل کو جھڑکا، نقصان ہو گیا. یہ تمہارے پاپ ہیں جو مصیبت بن کے تمہارے سامنے آتے ہیں، یہ تمہاری بے تدبیریاں ہیں، تمہاری ناحکمتیاں ہیں، یہ تمہاری بے احتیاطیاں ہیں، یہ تمہارا تکبر ہے، یہ تمہارا غرور ہے، یہ تمہارا عجب ہے، یہ تمہاری ریاکاری ہے، یہ تمہاری خیانت ہے، یہ تمہاری دھوکہ بازی ہے، یہ تمہارے قلب کے اندر چھپی ہوئی نفرت ہے جو آج تمہیں مصیبت بن کے جس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. یہ تمہارے اندر کے عیب ہیں جو مجسم ہو کے تمہارے سامنے آئے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، وما اصابکم من مصیبہ فبما کسبت ایدیکم، جو تمہارے اوپر مصیبت آتی ہے وہ تمہاری اپنی کرتوتوں کی وجہ سے آتی ہے. بیماری آئی تمہارے پرہیز نہ کرنے کی وجہ سے آئی، بیماری آئی تمہارا زیادہ کھا لینے کی وجہ سے آئی، بیماری آئی تمہارا نامناسب غذا لینے کی وجہ سے آئی، بیماری آئی وقت پہ سوئے نہیں، وقت پہ اٹھے نہیں، تم نے کسی سے زیادتی کی. بیماری تمہاری بدعمالیوں کی سزا ہے، مصیبت کا آنا، تکلیف کا آنا تمہاری بدعمالیوں کی سزا ہے. اور منحوسہ یہ خاندان کی خاتون ہے، تو یہ دوسرے کے اوپر مڑ کے اپنی کوتاہی، اپنی غلطی دوسرے کے اوپر لگا دی اور اس کو منحوس قرار دے دیا. اگر کسی کا کام تمہیں دیکھ کر کے اچھا نہ ہو تو پھر تم بھی منحوس قرار پائے نا. اگر آج تم کسی کی بہن کو، کسی کی بیٹی کو منحوس قرار دیا ہے اور خاندان کے اندر اس کو منحوس مشہور کر دیا ہے، تو اگر کوئی یہ مشق تمہاری ماں پہ کرے، تمہاری بہن کو منحوس قرار دے دے، تمہاری بیٹی کو منحوس قرار دے دے، تو تمہارے دل پہ کیا گزرے گی؟ یہ کتنا ظلم ہے، کتنی بڑی زیادتی ہے کہ آج خود کسی کو منحوس قرار دے دیا. کوئی منحوس نہیں ہے، کوئی لمحہ منحوس نہیں ہے، کوئی شخص منحوس نہیں ہے، کوئی وقت منحوس نہیں ہے، کوئی گھڑی منحوس نہیں ہے. مصیبت کا آنا، تکلیف کا آنا تمہاری بدعمالیوں کی سزا ہے. لیکن قرآن نے کیا خوب بات فرمائی، وَيَعْفُ عَنْ كَثِير، ابھی تو بہت ساری باتیں ہم معافی کر دیتے ہیں. تم نے کوئی گناہ کیا، پھر تمہارے ہاتھ اٹھ گئے، ہم نے معاف کر دیا. تم نے کوئی گناہ کیا، تم نے صدقہ کیا، ہم نے معاف کر دیا. تم نے کوئی گناہ کیا، تم نے سجدہ کیا، ہم نے معاف کر دیا. تم نے گناہ کیا، تم نے وضو کیا، ہم نے سارے گناہ جھاڑ دیے. تو کچھ اعمال ایسے ہیں کہ جن کی سزا بھگتنی پڑتی ہے لازمی، لیکن زیادہ عمل ایسے ہیں اللہ فرماتا ہم زیادہ یوں ہی معاف کر دیتے ہیں. اور اگر ہم سارے معاف نہ کریں تم چل ہی نہ سکو، زندگی تمہاری گزرے ہی نہ، اتنی مصیبتیں تمہارے اوپر ٹوٹ پڑیں. لیکن تم وہ منحوسا کو قرار دے کے اپنے اوپر سے ٹال رہے ہو، فلاں منحوسا اس لیے سب کچھ ہو رہا ہے، فلاں نے تعویذ ڈال دی اس لیے سب کچھ ہو رہا ہے، بلی راستہ کاٹ کی تھی یہ مصیبتیں ساری اس لیے آئی ہیں. یہ تمہارے اندر کے عیب ہیں جو مجسم ہو کے تمہارے سامنے آئے ہیں.